अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेजबान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अफगानिस्तान के सूबे गजनी में पीर के रोज एक मुसाफिर तैयारा तालिबान के कंट्रोल वाले इलाके में गिरकर तबाह हो गया है। एक इतला के मुताबिक इसमें 83 मुसाफिर सवार थे, लेकिन ये वाज़ेह नहीं है कि कुल कितने मुसाफिर इस तैयारे पर सवार थे और क्या कोई जिंदा बचा है। लॉस एंजलिस के नजदीक एक हेलीकॉप्टर के हादसे में बास्केटबॉल के अमेरिका के साबिक स्टार खिलाड़ी कोबी ब्रायंट, उनकी 13 साल बेटी जियाना और दीगर 3 अफराद हलाक हो गए हैं। इराक के दारुल बगदाद के इंतहाई हसास इलाके ग्रीन जोन में अमरीकी सिफारतखाने पर नामालूम संद से 3 रॉकेट दागे गए हैं, जिसके नतीजे में एक शख्स जख्मी हुआ है। तुर्की की तबाहकारियों से निपटने वाले इदारे ने पीर की रोज कहा है कि पिछले हफ्ते आने वाले ताकतवर ज़लज़ले के हलाक शुदगान की तादाद 39 तक बढ़ गई है। और अफगानिस्तान की वजारत दिफा ने इतवार के रोज कहा है कि सरकारी फोर्सेज ने मुल्क के 9 सूबों पर तालिबान पर 13 जमीनी और 12 फजाई हमले किए हैं, जिसमें 51 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया है। और तालिबान के करीबी ज़राए ने बताया है कि अमेरिका और तालिबान वफूद के दरमियान दोहा में अमन बातचीत जारी है, लेकिन मुआहिदा जनवरी के इख्तिताम तक तैयार नहीं होगा। चीन से दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में फैलने वाले कोरोना वायरस से हलाकतों की तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा है। और यूरोपियन पार्लियामेंट ने 5 ग्रुपों ने भारत के मुतनाज़ा शहरियत तरमीमी एक्ट के खिलाफ 5 करारदादें पेश की हैं। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के मुआवजे की कार्रवाई पीर को भी सेनेट में जारी रहेगी। और पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान होने वाला तीसरा और आखिरी T20 मैच बारिश के बाइस मंसूख कर दिया गया है। ये थी सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। अफगानिस्तान के गजनी सूबे में पीर के रोज एक मुसाफिर तैयारा तालिबान के कंट्रोल वाले इलाके में गिरकर तबाह हो गया है, जिसके बाइस हलाक होने वालों की तादाद और इमदादी कोशिशों में मुश्किलात पैदा हो रही हैं। एक इत्तला के मुताबिक इसमें 83 मुसाफिर सवार थे, लेकिन अभी तक ये वाज़ेह नहीं है कि कितने मुसाफिर इस तैयारे में सवार थे और क्या कोई जिंदा बचा है। सूबाई पुलिस सरबरा खालिद वर्दक ने तस्दीक की है कि देहक जिले में यह हादसा हुआ है, लेकिन मजीद तफसीलात नहीं बताई। इब्तिदाई खबरों में कहा गया था कि यह तैयारा आरियाना एयरलाइंस का था, लेकिन एयरलाइन ने अपने बयान में इसे मुस्तरद किया है। गजनी सूबाई काउंसिल के रुकन अब्दुल जामी ने कहा है कि तैयारा सैदू और इब्राहिम जई देहात के करीब गिरकर तबाह हुआ, लेकिन तालिबान हादसे की जगह पर अभी तक नहीं थे। लॉस एंजलिस के नजदीक एक हेलीकॉप्टर के हादसे में बास्केटबॉल के अमेरिका के साबिक स्टार खिलाड़ी कोबी ब्रायंट, उनकी 13 साल बेटी जियाना और दीगर 3 अफराद हलाक हो गए हैं। कोबी ब्रायंट लॉस एंजलिस लेकर्स के लिए 5 ट्रॉफियां जीतने वाली टीम का हिस्सा रहे हैं। सदर डोनाल्ड ट्रंप और साबिक सदर बराक ओबामा ने कोबी ब्रायंट की मौत पर अफसोस का इजहार किया है। इराक के दारुल हुकूमत बगदाद के इंतहाई हसास इलाके ग्रीन जोन में अमरीकी सिफारतखाने पर नामालूम संद से 3 रॉकेट दागे गए हैं, जिसके नतीजे में एक शख्स जख्मी हुआ है। फ्रांसीसी खबरसां इदारे AFP के मुताबिक सिक्योरिटी जराए का कहना है कि इतवार को सिफारतखाने के कैफेटेरिया में खाने के वक्त रॉकेट गिरा, जबकि दीगर 2 रॉकेट इर्द गिर्द गिरे। ताहम रॉकेट हमलों में होने वाले नुकसान से मुताल्लिक नहीं बताया गया। तुर्की के तबाहकारियों से निपटने वाले इदारे ने पीर की रोज कहा है कि पिछले हफ्ते आने वाले ताकतवर ज़लज़ले के हलाक शुदगान की तादाद 39 तक बढ़ गई है। मुल्क के मशरकी हिस्से एलाजिक में जुम्मे के रोज 6.8 शिद्दत का ज़लज़ला आया था। तकरीबन 4000 अफराद सख्त मुंजमद दर्जा हरारत में भारी मशीनों की मदद से काम कर रहे हैं। एलाजिक की 76 इमारतें तबाह हो गई हैं और मजीद को नुकसान पहुंचा है। तकरीबन 45 अफराद को मलबे से निकाला जा चुका है। अफगानिस्तान की वजारत दिफा ने इतवार के रोज कहा है कि सरकारी फोर्सेज ने मुल्क के 9 सूबों में तालिबान पर 13 जमीनी और 12 फजाई हमले किए हैं, जिसमें 51 दहशतगर्दों को हलाक किया गया।
حملوں میں 13 طالبان زخمی بھی ہوئے ہیں اور 6 کو گرفتار کیا گیا ہے۔ شمالی صوبے بلخ میں مقامی عہدیداروں نے بتایا ہے کہ فضائی حملوں میں کم از کم 3 عورتیں اور 4 بچے ہلاک ہوئے ہیں، جس کے بعد لوگوں نے گورنر ہاؤس کے سامنے اکٹھے ہو کر احتجاج کیا ہے۔ ایک اور خبر کے مطابق طالبان نے کہا ہے کہ انہوں نے اختتامی ہفتہ سیکورٹی فورسز پر 2 سے زیادہ حملے کیے ہیں۔ اور طالبان کے قریبی ذرائع نے بتایا ہے کہ امریکہ اور طالبان وفود کے درمیان دوحہ میں امن بات چیت جاری ہے، لیکن معاہدہ جنوری کے اختتام تک تیار نہیں ہوگا۔ اس اسنا میں بڑی تعداد میں افغان سیاستدان، جن میں چیف ایگزیکٹو آفیسر عبداللہ بھی شامل ہیں، امن تجاویز پر کام کر رہے ہیں جو مختلف سیاسی جماعتوں اور بااثر شخصیات کی نمائندگی کریں گی۔ چین سے دنیا کے مختلف ممالک میں پھیلنے والے کرونا وائرس سے ہلاکتوں کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، جبکہ حکام نے 81 افراد کی ہلاکت کی تصدیق کی ہے۔ وائرس کو مزید پھیلنے سے روکنے کے لیے چین میں نئے قمری سال کی تعطیلات میں بھی توسیع کر دی گئی ہے۔ چین کے وزیر اعظم لی کی شانگ نے کرونا وائرس کے مرکز ووہان کا دورہ کیا۔ پاکستان نے مہلک کرونا وائرس کے بڑھتے ہوئے خطرات کے پیش نظر چین میں اپنے شہریوں کو سخت احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی تاکید کی ہے۔ تاہم پاکستان میں موجود ووہان میں رہائش پذیر شہریوں کا کہنا ہے کہ وہ چینی انتظامیہ کی جانب سے جاری کردہ ہدایات پر عمل درآمد کو یقینی بنائیں۔ پشتون تحفظ تحریک کے سربراہ منظور پشتین کو قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکاروں نے حراست میں لے لیا ہے۔ اتوار اور سوموار کی درمیانی شب پشاور کے تھانے تہلکال کی حدود شاہین ٹاؤن کے علاقے سے منظور پشتین کو گرفتار کیا گیا۔ ان کے خلاف ریاست کے خلاف حرزت سرائی پر ڈیرہ اسماعیل خان میں 21 جنوری کو ایک مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ خیبر پختونخوا کے وزیر اطلاعات شوکت یوسف زئی نے کہا ہے کہ 3 صوبائی وزراء کی برخاستگی کا فیصلہ ڈسپلن قائم کرنے کے لیے کیا گیا ہے، گروپنگ کی حوصلہ افزائی نہیں کریں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم نے صاف پیغام دیا ہے کہ کوئی بھی شخص پارٹی سے بڑا نہیں ہے اور یہ کہ نظم و ضبط پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ یورپین پارلیمنٹ کے 5 گروپوں نے بھارت کے متنازعہ شہریت ترمیمی ایکٹ کے خلاف 5 قراردادیں پیش کی ہیں، جن میں مذکورہ قانون کو خطرناک اور عوام کو بانٹنے والا قرار دیا گیا ہے۔ ان قراردادوں پر 29 اور 30 جنوری کو بحث اور ووٹنگ ہوگی۔ اس بارے میں تفصیل کچھ دیر میں۔ بھارت کے یوم جمہوریہ کے موقع پر امریکہ کے مختلف شہروں میں احتجاجی مظاہرے کیے گئے ہیں اور بھارتی حکومت سے NRC اور شہریت کے نئے قانون کو واپس لینے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ مظاہرین بھارت اور امریکہ کے ہر مکتبہ فکر کے لوگ شریک تھے جو آزادی کے نعرے لگا رہے تھے، جبکہ واشنگٹن میں بھارتی سفارتخانے میں یوم جمہوریہ منانے کے لیے جمع سینکڑوں بھارتی امریکیوں نے مودی کی حمایت میں بھی مظاہرہ کیا۔ اس بارے میں بھی ایک تفصیلی رپورٹ کچھ دیر میں۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے مواخذے کی کارروائی پیر کو بھی سینٹ میں جاری رہے گی، جس کے دوران صدر ٹرمپ کی دفاعی ٹیم آج سے اپنے دلائل کا آغاز کرے گی۔ ریپبلکن پارٹی کے اکثریتی ایوان سینٹ میں جاری صدر ٹرمپ کے مواخذے کی کارروائی کے دوران ڈیموکریٹس اپنے دلائل مکمل کر چکے ہیں، جبکہ گواہان کی طلبی کے لیے رواں ہفتے ووٹنگ کا امکان ہے۔ صدر ٹرمپ کی دفاعی ٹیم آج سے اپنے دلائل شروع کرے گی اور صدر کی لیگل ٹیم میں شامل صدر کا دفاع کرتے ہوئے کیس پیش کریں گے۔ صدر ٹرمپ کے دفاع کے حق میں منگل کو بھی دلائل کا سلسلہ جاری رہے گا۔ اس دوران سینٹ میں لیگل ٹیم پریزنٹیشن دے گی۔ نیدرلینڈز کے وزیر اعظم مارک روٹے نے کہا ہے کہ وہ نازی جرمنی کے ہاتھوں یہودیوں کے قتل عام میں اپنے ملک کی جانب سے ادا کیے گئے کردار پر معافی مانگتے ہیں۔ ڈچ وزیر اعظم نے یہ گفتگو اتوار کو اپنے خطاب کے دوران کی۔ انہوں نے کہا کہ وہ یہودیوں پر ظلم و ستم کے خلاف نیدرلینڈز کی جانب سے کوئی اقدام نہ کرنے پر معافی مانگتے ہیں۔ مارک روٹے پہلے ڈچ وزیر اعظم ہیں جنہوں نے ہولوکاسٹ پر اپنے ملک کی جانب سے باضابطہ معافی مانگی ہے۔ یونان میں 3 جزیروں کے مکینوں نے پناہ گزین کیمپوں میں گنجائش سے زیادہ لوگوں کی آمد پر احتجاج کیا ہے۔ وہ حکومت سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ تارکین وطن کا دباؤ کم کیا جائے۔ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان ہونے والا تیسرا اور آخری T20 میچ بارش کے باعث منسوخ کر دیا گیا ہے۔ تاہم پاکستان کی T20 رینکنگ میں پہلی پوزیشن برقرار ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا۔
ہمارے ساتھ رہیے گا. فیس بک لائیو سے فواد الیاس کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں. اجازت دیجیے گا اور ہمارے ساتھ رہیے گا اگلے پروگرام کے لیے.